میں दावा कर रहा हूँ ये बच्चा ये पर्दा मैं कहती कौन है सुन ले जर्रा इशारा ये वजूद का मसला है। मेरी अक्ल में बच्चा है, एहसास में पर्दा है। अक्ल में बच्चा है, एहसास में पर्दा है। अक्ल भी मेरे में है, एहसास भी मेरे में है। जिसका गलबा हो गया उसका असर आ गया। क्या बात है, सुभान अल्लाह। मेरे अंदर गुस्सा भी है, मेरे अंदर मोहब्बत भी है। गुस्सा गालिब आ गया, मोहब्बत कहीं गई नहीं, मेरे अंदर ईच है। जब मोहब्बत का जज्बा हो गया, गुस्सा कहीं गया नहीं, मेरे में है। जो सामने आए वो असर हो गया। गुस्सा भी मेरे में है, मोहब्बत भी मेरे में है। जो सामने आ गया वो असर होता चला गया, गया कहीं भी नहीं, सुख मेरे ही। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। है नहीं, ये सभी चीजा खाल के नहीं मियाँ हल के। प्रैक्टिकल कर को देखना, प्रैक्टिकल करे तो ये बात समझ में आती। मुराकिबा करना रोजाना एक आधा घंटा तक भी अपने आप से खाली होने का सीखना। खाली हो को अपने आप को नफी कर लेकर तस्वीर में बैठेंगे तो इंशाअल्लाह पीर पर होने वाली तजल्ली मुरीद पर दिखेगी। अंसाल खुलेगा, कश्फ खुलेगा। नौ में बेइख्तियारी, नौ में इख्तियारी। नींद क्या है, नौ में बेइख्तियारी। खराटे लग रही, ख्वाब में मुंबई जा रहा है, क्या बड़ी बात नहीं। टच करे तो उठा, बम्बई में लेटा देख रहा था, ये देखे तो अंधेरा उठा, करंट गया है अंधेरा। फिर लेटा कौन देख रहा था, अंधेरा कौन देख रहा है। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान। ख्वाब में लेटा देख रहा था, बम्बई घूम रहा था यार। टच करे तो उठा है, करंट नहीं, अंधेरा। अच्छा सब जो तू लाइट ऑन देख रहा था नहीं ख्वाब में, अभी जरा आंख बंद कर ले, बेरोसिन देखता क्या? नहीं देखता। अरे तू देख रहा था, क्यों नहीं देख रहा? तो बोलेंगे वो बेइख्तियारी में देखा था, दिखा नहीं सकता। इख्तियारी में देख ले, नौ में इख्तियारी है। नौ में इख्तियारी में जो नजर आता सो कष्ट है, वो देखता भी है, देखने वाले को दिखाता भी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गरीब नवाज, नारे तकबीर, सुभान अल्लाह, सुभान। नौ में बेइख्तियारी में नजर आने वाला ख्वाब है, नौ में इख्तियारी में नजर आने वाला कश्फ है। नौ में इख्तियारी में है ना, इख्तियारी में होना, बेइख्तियारी में होना, इख्तियारी होना। तो जब इख्तियारी में देखा तो देख सकता, देखता भी, देखने वाले दिखाता भी। देखने वाले से समझा तो आंख बंद कर लेगा था, आंख बंद करा वो दिखाता। कि मियाँ तस्वीर में तो आंख बंद कर ले, ने तवज्जो कर दिया तो इन क्या देख रहा सामान दिखता। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आम लोग आंख खोल के देखती, फकीर आंख बंद करके देखता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या बात, आईना सामने का दिखाता, एक्सरे अंदर का दिखाता। है ना, ऐसे दिखा रहा, काला गोरा घोड़ा दिखा रहा है। स्कैनिंग में गुर्दे में पत्थर कितना लंबा, कितना चौड़ा, कितने इंच का कांट, क्या सो दिखा रहा है। अंदर का दिखा रहा है, स्कैनिंग अंदर का दिखा रहा है। आईना सामने का दिखा रहा है। तो आम आदमी जनरल लोग आईना है सर का, वली स्कैनिंग में दिखा देता था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा, अंदर का देख लेता है, अच्छी मिसाल, तकदीर देख लेता है। मामूली गुड़िया बनाए, इसमें इलेक्ट्रॉनिक शल डाले तो चीखती, पुकारती, दौड़ रही नहीं, क्या बात गुड़ी कैसा दौड़ रही रहेगा? तो करंट, बैटरी, शल डाले तो गुड़िया दौड़ती नहीं, क्या बात पुकारती, चीख रही नहीं। मामूली इलेक्ट्रॉनिक टुकड़ा बेजान में रखे तो जानदार पुकार रहा है।
یہ حرکت کر رہا ہے. ایک معمولی الیکٹرانک شیل میں وہ پاور ہے کہ بے جان کو حرکت میں لا رہا ہے نا. اسی طرح اللہ والا کسی مردہ دل پہ توجہ کر دیا تو کیا نہیں دیکھتا ہے. سبحان اللہ سبحان کیا بات ہے. گڑیا دوڑ سکتی ہے تو کیا ولی نہیں دوڑا سکتا؟ ایک بے جان چیز پہ الیکٹرانک پاور کا ٹکڑا دوڑا رہا ہے تو پھر ولی کا شل نہیں دوڑاتا کیا نا؟ دوڑاتا ہے. وہ شل لے ذرا. وہ شل کیسا کرتا؟ وہ دکھتا نہیں مگر دوڑاتا. ایک جنا مجھے پوچھا حضرت کیا بات اللہ دیکھو کرنٹ کیسا دکھتا کرتے؟ کرنٹ دیکھا کہ ارے تو گیا کرنٹ ہونا حضرت کرنٹ کو دکھا کیسا رہے دکھانے کام کر لے رہے تو پکڑ لے رہے کیا فیس کو پکڑا تو آیا آ گیا. مجھے دکھا رہے گا تو نہیں دکھاتا حضرت تمہیں بھی پکڑو گیا. سبحان اللہ. آیا بات ہے ہمیں آیا تو 2 حقاً 4 نہیں ہوئے. کیسے کا ویسا جو خالی کرنٹ آیا کرو جھم ہو رہا کرنٹ آیا دکھاؤ نہیں دکھا سکتا. پکڑ لے پکڑا آیا تو دوسرے دکھا نہیں دکھا سکتا تو پکڑ ان پکڑا سو میں آیا. معمولی تھرمل پاور کا AC DC کرنٹ جتنے ٹچ کرتے سب میں سرکولیشن ہو رہا ہے. اسی طرح مدینے کے نوری تھرمل خواجہ کے ذریعے ہے نا. کبھی بغداد ٹرانسفارم میں کبھی اجمیر کے ٹرانسفارم میں گئے. اگر خادری کو پکڑے گا خادری کرنٹ آئے گا. چشتی کو پکڑے گا چشتی کرنٹ آئے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. دنیا کا کرنٹ پاس ہو رہا تھا کہ نوری کرنٹ نہیں پاس ہوتا. صرف کرنٹ کو دیکھنے کا رہا تو پکڑنا معمولی کرنٹ کو دیکھنے پکڑنے کا رہا تو پھر اللہ دیکھنے نہیں پکڑتا کیا اللہ دیکھنے کے پکڑنا نہیں کسی سے پکڑنا دیکھتا. کون کیا رکھتا وہ والا پھول رکھا سنے پھول والا کپڑے رکھا سنے کپڑے والا اتر رکھا سنے اتر والا ہر سانس میں اللہ رکھا سنے اللہ والا. پھول کا ملتا پھول والے کنے کپڑا کا ملتا کپڑے والے کنے اللہ کا ملتا تھا اللہ والے کا ملتا کہ وہاں چھوڑ کو نگرا گلے پھرتا. سبحان اللہ کیا بات ہے. بہت اچھا سمجھا دیا. چیز ملنے کے لیے کچھ ذرائع ہے بھائی. پھر اللہ کو دیکھنا تو اللہ والے کا لے جا. اللہ والا تجھے اللہ دکھاتا ہے اللہ دکھاتا ہے جی اللہ سے ملاتا ہے. کیا بات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہے کیا نہیں بھائی. کپڑے والے کے پاس کپڑا ملتا پھول والے کے پاس پھول ملتا اللہ والے کے پاس پھر اللہ والے کی پہچان کیا بزرگ بولے جس کو دیکھنے سے اللہ یاد ہے وہ اللہ والا. کیا بات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جس کی صحبت میں بیٹھے سے نہ خود کو بھول جا اس پہ فنا ہو جانا. اللہ والے کی پہچان ہے نہیں تو اللہ والا ملنا بہت مشکل. اللہ کو پہچاننے سے اللہ والے پہچاننا مشکل. اللہ کیسے پہچاننا ہمارے جیسا نہیں کہ تو پہچانا اللہ والا ہمارے جیسا ہم نے جو گارا پی رہا چل رہا ہے پھر رہا کیسے پہچاننا اگر اللہ والا کے تو اس کے راستے ذرا ریموٹ استعمال کر لینا. چینل بدلتے رہتے کیا درود پڑھ لینا درود پڑھ کے ذرا ادھر پھونکنا اس میں کرنٹ رہا تو پلٹ کو دیتا ہے. یہ اللہ والوں کو جاننے کے لیے بول رہے یار ہے نہیں. تو اسی طرح ہمارے ہندوستان میں یہ خواجہ کا ہم پہ بہت بڑا کرم ہے. خواجہ اگر حضور خواجہ کو ہندوستان نہیں بھیجتے تو آج ہم نے صحیح سلامت ایمان ملنا بے مشکل تھا. ہمیں جو بھی ملا یہ خواجہ کا صدقہ ہے. اور خواجہ کا مشن مخلوق کو خالق کی طرف رجوع کرانا تھا. خواجہ دولت کے لیے دھن کے لیے تخت و تاج کے لیے ہندوستان نہیں آئے بلکہ خواجہ کا مین مشن کیا تھا. جو لوگ وعدہ کر کے الست ربکم کا جو خالو بلا بول کوئی نہیں کون اللہ کو بھول گئے کہ ان کو اللہ کی طرف راغب کرانا مقصد. نمازاں پڑھے روزے رکھے حجاں کرے تو ہمارے پرسنل کے لیے کرے. اللہ بولتا بھائی میرے لیے تمہیں کیا کرے. موسیٰ پوچھے اللہ موسیٰ کو پوچھا موسیٰ
میرے واسطے میں کیا کرے؟ نماز نہ پڑھا تمہارے فائدے کو، روزہ رکھے تمہارے فائدے، میرے لیے کیا کرے؟ کیا کروں اللہ؟ نماز پڑھا، روزہ رکھا، حج کرا، میرے لیے کیا کرے؟ اللہ تجھ بتا میں تیرے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ اگر میرے لیے کچھ کرنا تھا تو یہ کرنا تھا کہ میرے دوستوں سے میرے لیے دوستی کرنا تھا، میرے دوستوں سے میرے لیے دشمنی کرنا تھا تو میرے لیے ہوتا۔